बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया के दोस्तों को नक्की चांद का सलाम और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों, किसी भी मुल्क जो आज़ादी के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं और कोई ऐसा मुल्क जो आज़ादी हासिल कर चुका है, दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। दुनिया भर में आज़ादी की जद्दोजहद मुख्तलिफ़ अंदाज में लोग करते हैं। मिसाल के तौर पे हमारे पड़ोस में जो लोग जद्दोजहद कर रहे हैं हिंदुस्तान के ख़िलाफ़, कश्मीर में उनकी एक अपनी जंग है और वो चाहते हैं कि वो किसी तरकीब से, किसी तरीके से आज़ादी हासिल कर लें, जिसके लिए वो जद्दोजहद कर रहे हैं अपनी आज़ादी के लिए। इसी तरह फ़लस्तीन में जो अपनी सरज़मीन पर कब्ज़े के ख़िलाफ़ जद्दोजहद कर रहे हैं फ़लस्तीनी, ये उनका अपना अंदाज़ है। वो सियासी, समाजी जो भी जद्दोजहद दुनिया भर में मुख्तलिफ़ ममालिक में की जाती हैं, हर एक के अपने अपने अंदाज़ हैं। लेकिन एक बात समझ की ये है कि आज़ादी बड़ी नेमत है। दुनिया में ये नेमत जिनको हासिल है उनको चाहिए उसकी कदर करें। पाकिस्तान भी अल्हम्दुलिल्लाह आज के दिन आज़ाद हुआ। 74वां जो यौम आज़ादी है वो पाकिस्तान मना रहा है। पाकिस्तानी अवाम उसके लिए जोश व खरोश दुनिया भर में जो मौजूद हैं पाकिस्तान समेत, वो इसको अपना बड़े दिन के तौर पे जो है मनाते हैं और मना रहे हैं। ये आज़ादी क्या है? ये आज़ादी वो है कि कोई शख्स किसी कैद खाने में बेगुनाह या गुनाहगार पड़ा हुआ है और उसको आज़ादी की नेमत मिल जाए, इन्हें उसे रिहा कर दिया जाए। जो उसको खुशी हासिल होती है वो दीदनी होती है। उसके लिए सारे लोग जो जद्दोजहद करते हैं वो इस बात के लिए करते हैं कि किसी भी तरकीब से हमें आज़ादी मिल जाए। एक बंगले में किसी को कैद कर दिया जाए और कहा जाए कि आपको सारी आसाइशें मौजूद हैं मगर आप बाहर नहीं आ सकते। वो भी एक कैद खाना है जिसको वही महसूस करता है जो उस बंगले के अंदर रह रहा हो। इसी तरह जो भी किसी मुल्क में अपनी सांस दूसरों की आज़ादी के हिसाब से ले रहा है, यानी दूसरे जो मुसल्लत हैं उन पर उसके तहत ले रहा है, तो वो बेहतर नहीं होती। जैसे आपको प्यास लग रही हो और आप कुएं के करीब पहुँचे हुए हों या नहर के करीब पहुँच गए हों या दरिया के करीब पहुँच गए हों, तो जो प्यासा होता है उसकी जो शिद्दत होती है इंतहा की, वो पानी के पीने के वक्त कैसी होती है, ये आप आज़ादी की जद्दोजहद जो कर रहे हैं उन्हीं से पूछें। ये यौम आज़ादी जो हमें हासिल हुआ, ये बेसिकली अल्लाह की मेहरबानी और इस्लाम के नाम पर एक आज़ाद मुल्क की जद्दोजहद जो कायदे पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना की सरबराही में हासिल मुसलमान हिंदुस्तान के जो थे उन्होंने अपनी जद्दोजहद से हासिल किया। इसमें लाखों जानों की कुर्बानी हुई। वहाँ जो अमीर थे यहाँ गरीब हो गए और जो गरीब थे वो वहाँ यहाँ अमीर भी हो गए। ये शब रोज़ जो हुए मगर आज़ादी हासिल हो सकी। हमें इस आज़ादी की नेमत को समझना चाहिए और हर मुल्क, हर कौम में अच्छे बुरे लोग होते हैं। 100% जिस तरह 5 उंगलियां बराबर नहीं हैं, इसी तरह अफराद लोग भी बराबर नहीं होते। तो हमको ये चाहिए कि किसी एक शख्स के गलती की सज़ा हम मुल्क के ऊपर ना थोपें। तो मुल्क के लिए, आज़ादी के लिए हमें चाहिए कि हम जद्दोजहद अपनी जारी रखें। हम जिस फील्ड से वाबस्ता हैं, ताजिर की हैसियत से, पाकिस्तान की इब्तिदा से लेके क़याम पाकिस्तान से लेके आज तक इस मुल्क के खुदावंदा ने जो हमें इनायत फरमाया है, ताजिरों ने भरपूर इसकी मदद की है। क़याम पाकिस्तान में भी बड़ी फंडिंग ताजिरों की जानिब से ही थी और आज भी हमारी मिसाल के तौर पे इलेक्ट्रॉनिक्स की फ़ील्ड में लोग
اربوں روپے کا سامان امپورٹ کرتے ہیں ہر ماہ. موبائل فیلڈ اس کے اندر آپ کے سامنے ہیں، 10 سے 15 لاکھ ہر مہینے فون جو ہے وہ امپورٹ کیا جاتا ہے، یعنی اسمارٹ فون. تو اس میں جو ڈیوٹی کی مد میں ادائیگی کی جاتی ہے وہ بھی اربوں روپے ماہانہ ہے. تو پاکستان میں تاجر، بخصوص الیکٹرانکس تاجر، ایک اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. ان اداروں میں پاکستان کے بڑے بڑے نام ہیں، جیسے ایڈوانس ٹیلی کام ہیں، موبائل فون کی صنعت میں یونائٹڈ موبائل ہے، کیو موبائل ہے، ایئر لنک ہے، انووی ہے، سیکوٹیل ہے، کورٹیک ہے، اپنا شومی ہے، اسی طرح جو ہے وہ ٹیکنو ہے، انفینکس ہے، اور لاتعداد سیمسنگ ہے. سیمسنگ ایک بڑا نام کے ساتھ ساتھ بڑے فون پہ ڈیوٹی کی مد میں اربوں روپے ادا کرتے ہیں وہ حکومت پاکستان کو. تو یہاں اپنے حصے کا سب دیا جلا رہے ہیں اس ملک کی ترقی کے لیے. تو ہم یہاں اس موقع پہ یہ کہنا ضروری سمجھتے ہیں کہ اپنے آپ حصے کا دیا جلاتے رہیں، اور یہ مت سوچیں کہ کون کیا کر رہا ہے، یہ سوچیں کیا کر رہا ہے. آپ اپنے حصے کا جو دیا جل رہا ہے، کیوں کہ یہ قربانی جو پاکستان حاصل کرتے ہوئے مسلمانوں نے دی ہے، اس میں ہمیں چاہیے اس کا احترام کریں. جو موٹر سائیکلیں ہیں، پٹاخے ہیں، گولیاں ہیں، اب گزشتہ رات تقریباً 1 ہلاکت ہو گئی کراچی میں، اور 12 سے 14 لوگ سیریس انجرڈ ہو گئے ہوائی فائرنگ سے. تو یہ کس کا نقصان ہوا ہے؟ یہ اپنا ہی نقصان ہوا. اسی طرح لاہور میں 3 لوگ ون ویلنگ موٹر سائیکل چلاتے ہوئے ہلاک ہو گئے، اور زخمی تو لاتعداد ہو گئے ہیں، جن کے ہاتھ ٹوٹ گئے، پیر ٹوٹ گئے. تو خدا را ایسی حرکتیں، جو باجے بجاتے ہیں، جو پیشنٹ ہوتے ہیں، ان کو دقت ہوتی ہے. دنیا بھر میں اپنی آزادی منانے کے لیے قومیں سڑکوں پہ ضرور آتی ہیں، مگر ایک حد کے اندر. بعض موقع پہ ہمارے دوست احباب حد سے گزر جاتے ہیں، اور جب رات گئی بات گئی، یوم آزادی منا لیا، اس کے بعد پھر اپنے جو بھی معاملات ہیں اس میں مشغول ہو گئے. خدارا ملک کے لیے کام کیجئے، ملک کے لیے جو ہے بہتر سوچئے، اس کی ترقی میں اپنے حصے کا دیا جلائیے. اسی کے ساتھ پھر اپیل کرتا ہوں آپ سے دوبارہ کہ چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور کمنٹ ضرور کریں تاکہ آپ کی آواز لمحوں میں دنیا میں پہنچ سکے. یوم آزادی کی تقریبات منانے کے لیے مختلف تنظیموں نے، مختلف ٹریڈ یونین اور ٹریڈ تاجر اور دیگر لوگوں نے بھرپور خوشی کا اظہار کیا، اور اپنے اپنے انداز میں خوشیاں منائیں. پاکستان کی طرح کراچی، پاکستان بھر میں جس طرح ہو رہی تھی، اسی طرح کراچی میں بھی مختلف تقریبات کا انعقاد کیا گیا. ایک ایسی ہی تقریب جو یونائٹڈ موبائل اور اسٹار سٹی مال کے سی او ہیں فیصل موتی کی ہدایت پر اسٹار سٹی مال میں منائی گئی. اس تقریب میں جو ایس ایس پی ریٹائرڈ گلزار شیخ اور ان کی ٹیم نے ایک بہت اعلیٰ درجے کا کیک کاٹا، اس میں بھرپور لوگوں نے شرکت کی، ملک کے لیے خوشی کا اظہار کیا، ملک سے اظہار یکجہتی کے لیے نعرے لگائے، اور ایک بہترین پروگرام مختصر مدت کے اوپر. اس کی وجہ یہ ہے کہ 14 اگست کو چھٹی ہوتی تھی، لیکن کچھ دوستوں نے اس دن کاروبار کی مندی کے باعث اس کو آن کروا دیا، اس کو کھلوا دیا. اب یہ بات اور ہے کہ کسٹمر کا انتظار کرتے کرتے لوگ جو ہے وہ دکان بند کر کے چلے گئے، کیونکہ لوگ اپنے انداز میں خریداری کرتے ہیں، اپنے انداز میں چلتے ہیں. لیکن یہ ایک اچھی تقریب کا انعقاد کیا گیا. اسی طرح یونائٹڈ موبائل میں بھی منصور صاحب اور دیگر لوگوں نے، حافظ فرحان نے ایک جو ہے وہ کیک کاٹا، اور بھرپور اس کے لیے دعائیں کی، ملک کی ترقی کے لیے اور آگے چلنے کی. یہ بڑی اچھے دن گزرے،
اور انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے ہم یہ مسلسل جاری رکھیں گے اس کی جدوجہد ملک کی بھلائی کے لیے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، فی امان اللہ۔